الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العلي العظيم وعن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال بني الاسلام على خمس شهاده لا اله الا الله وان محمدا رسول الله واقام الصلاه وايتاء الزكاه وصوم رمضان وحج البيت من استطاع اليه سبيلا او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم محترم سامعین خطبہ جمعہ بزرگوں نوجوان بھائیوں اور عفت ماں باپ اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ کا کرم اس کا احسان ہے کہ ہم رمضان المبارک کی بابرکت ساعتوں سے گزر رہے ہیں پورا ماحول نورانی ہے ربانی ہے جس کے دن بابرکت ہیں جس کی راتیں سراپا رحمت ہیں اور اللہ رب العزت کا فضل خاص اس رمضان میں اپنے بندوں پر ہوتا ہے یہ روزہ جس میں ہم صبح سے لے کر کے شام تک کھانے سے پینے سے شہوانی خواہشات سے اللہ رب العزت کی منع کی ہوئی چیزوں سے رکتے ہیں اس کے غیر معمولی فوائد اس کا روحانی فائدہ ہے تربیتی فائدہ ہے جسمانی فائدہ ہے اللہ اپنے بندے سے قریب ہوتا ہے جب بندہ اس کی اطاعت و فرمانبرداری میں لگتا ہے قرآن مجید کی بہت ساری آیات اور احادیث ہمارے سامنے آتی رہتی ہیں جو روزے کی اہمیت روزے کی فضیلت اور رمضان میں اپنی زندگی ہم کیسے گزاریں اس کی تفصیلات پر مشتمل ہوتی ہیں چند باتوں کا تذکرہ اس خطبے میں اس امید پہ کیا جا رہا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو عمل کی توفیق عنایت فرمائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مشہور حدیث میں ارشاد فرمایا اذا کان اول لیلۃ من رمضان جب رمضان کی پہلی رات شروع ہوتی ہے شفدت الشیاطین ومردت الجن شیاطین اور خطرناک قسم کے جو جن ہوتے ہیں ان کو قید کر دیا جاتا ہے ان کو بیڑیاں ڈال دی جاتی ہیں وغلقت ابواب النار جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں فلم یفتح منہا باب پھر جہنم کا کوئی بھی دروازہ کھولا نہیں جاتا وفتحت ابواب الجنہ اور جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں فلم یغلق منہا باب کوئی بھی دروازہ اس کا بند نہیں کیا جاتا یہ جنت کے دروازے کھولنے اور جہنم کے دروازے بند کرنے کا مفہوم یہ ہے جو ہمارے علماء نے لکھا ہے کہ اس میں جنت کا کام کرنا آسان ہو جاتا ہے جہنم کا کام کرنا مشکل ہو جاتا ہے اللہ رب العزت ایسا ماحول رمضان میں پیدا فرماتا ہے کہ اچھے کام کی طرف رغبت بڑھ جاتی ہے اچھا کام کرنا چاہے آدمی تو اس کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں ہو جاتی ہیں اور برا کام کرنے والے کے لیے زحمت ہوتی ہے پریشانی ہوتی ہے اس لیے اس کو موقع ملتا ہے کہ اب بھی سنبھل جائے آگے جو حدیث میں الفاظ ہیں اس کو اور واضح کرتے ہیں وہ یونادی منادن اور ہر رات ایک پکارنے والا پکارتا ہے یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر اے بھلائی کے چاہنے والے آگے بڑھ آگے بڑھ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی یہ جو تمہارا راستہ ہے اس میں آگے سے آگے بڑھنا ہے وفیدہ لکھا فلیتنافس المتنافسون اس راستے میں مقابلہ کرنے والوں کو اس راستے میں آگے بڑھنے والوں کو آگے بڑھنا چاہیے اور منادی کرنے والا یہ کہتا ہے کہ برائی کرنے والے رک جا اب بھی سنبھلنے کا تیرے لیے موقع ہے آگے جو بات کہی گئی وہ یہ فرمایا وللہ وتقاو من النار اللہ رب العزت ہر رات جہنم سے لوگوں کو آزاد کرتا ہے ایک خاص قسم کا
موسم ہے یہ رمضان کا، ہر رمضان اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ لوگ جہنم سے آزاد، یہ لوگ جنت میں داخل. ہو سکتا ہے کہ اس میں وہ خوش قسمت لوگ موجود ہوں جن کے بارے میں اللہ رب العزت نے فیصلہ کر دیا ہوگی یہ جنتی، یہ رتبہ بلند ہے ہمارے لیے. ہم تمام میں سے ہر شخص کی یہ خواہش ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان صفوں میں ہم کو شامل فرما دے. اور فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وذالک کل لیلہ، یہ ہر رات ہوتا ہے. اب تک اگر ہم جنت سے آزاد نہیں ہوئے، جہنم سے آزاد نہیں ہوئے، جنت میں داخل نہیں ہوئے، کوئی بات نہیں، ہر رات یہ ہوتا ہے. اور کوشش یہ کی جائے کہ ہر رات اللہ رب العزت سے گڑگڑایا جائے، رویا جائے، اس کی طرف یکسو ہوا جائے، آمادہ ہوا جائے، اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ کام کو کیا جائے. حدیث قدسی میں ہے، حدیث قدسی اس حدیث کو کہتے ہیں جس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمائے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یقول اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کل عمل ابن آدم لہ الحسنۃ بعشر امثالہا، ابن آدم کو اس کی نیکی پر 10 گنا سے لے کر کے 700 گنا تک اجر ملتا ہے. 10 گنا سے لے کر کے 700 گنا تک اللہ رب العزت اجر دیتا ہے نیکیوں کا. وہ وجہ یہ ہے کہ کوالٹی پہ ملتا ہے. ایک اچھا کام آپ نے بھی کیا، ایک اچھا کام میں نے بھی کیا، مجھ کو 50 نمبر ملے، آپ کو ہو سکتا ہے 600 نمبر ملے. دل کی رگوں کی گہرائیوں میں کیا جذبات ہیں جس کی وجہ سے وہ کام انجام دیا گیا ہے. تو فرمایا کہ ابن آدم کو اللہ رب العزت نیکیوں پر 10 گنا سے لے کر کے 700 گنا تک اجر بڑھاتا ہے، اللہ سیام، سوائے روزے کے. فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ میرے لیے ہے، میں اس کا بدلہ دوں گا. 700 گنا کی جو بندش ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے. کتنا ارج دے گا؟ لا متناہی اجر. اس لیے کہ اللہ رب العزت کو یہ پتا ہے کہ روزے سے کون ہے، اور اللہ رب العزت کے لیے جو عمل کیا جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو محفوظ کر کے رکھتا ہے اور اس کو اپنے ہاں اس کی پرورش کرتا ہے. اللہ رب العزت آگے فرماتے ہیں انہو ترک شہوتہ وطعامہ وشرابہ من اجلی، اس نے اپنی شہوت کو، اپنی بھوک کو، اپنی پیاس کو میرے وجہ سے برداشت کیا. اس نے یہ بات میں عرض کر چکا ہوں کہ کوئی شخص اگر نماز بھی پڑھتا ہے اور روزے بھی رکھتا ہے اور دکھاوا کرتا ہے تو وہ شرک کرتا ہے. من صلی یرائی فقط اشرک ومن صام یرائی فقط اشرک، جس شخص نے دکھاوے کے لیے نماز پڑھی اس نے شرک کیا، جس نے روزہ رکھا دکھاوے کے لیے اس نے شرک کیا. اس لیے شرک کی 2 بڑی قسمیں ہیں، ایک شرک جلی، بولڈ شرک، جو نظر آتا ہے، دیوی دیوتاؤں، بت ادھر ادھر کے سامنے آدمی سر کو جھکا دے، یہ شرک جلی ہے. شرک خفی یہ ہے کہ آدمی کوئی کام کرے تو اس میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ دوسروں کو شریک کر دے، دکھاوے کے لیے، اپنے آپ کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے، ریا کے لیے، نمود کے لیے. تو فرمایا جس نے نماز پڑھی دکھاوے کے لیے، بھلا آدمی تو بڑا نمازی، بڑا دیندار ہے، شرک کیا اس نے. کوئی شخص روزہ رکھتا ہے کہ یہ سمجھنے کی جناب بڑا روزہ رکھنے والا ہے، رمضان میں بھی رکھتا ہے، اس کے بعد بھی رکھتا ہے، کیا پوچھنا ہے. تو فرمایا اگر ریاکاری اس کے اندر ہے تو اس نے شرک کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم وجہ یہ بتاتے ہیں کہ اس لیے کہ اس نے اپنی شہوت کو اور اپنے بھوک کو اور اپنے پیاس کو میری وجہ سے چھوڑا، اس لیے میں اس کو 70 گنا بلکہ 700 گنا سے زیادہ اس کو اجر دوں گا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی حدیث میں فرماتے ہیں للصائم فرحتان، روزے دار کے لیے 2 خوشیاں ہیں، فرحت عند فطره وفرحت عند لقاء ربه. ایک خوشی تو اس کو افطار کے وقت ہوتی ہے، اس کا 2 مفہوم ہیں. افطار کے وقت ایک خوشی تو یہ ہوتی ہے کہ میرے مالک نے میرے اوپر جو ذمہ داری ڈال دی تھی اس کو پورا کر لیا، ایک روزہ میرا پورا ہو گیا. کتنے لوگ ایسے ہیں جن کو بیچ میں روزہ توڑنا پڑتا ہے، ان کی صحت کی وجہ سے، ان کی پریشانی کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ نے پورا روزہ کرنے کی توفیق دی، ایک خوشی تو یہ ہوتی ہے. دوسری خوشی کہ اللہ تعالیٰ کی وہ نعمتیں جو میرے لیے حرام تھی اب حلال ہو گئیں. جب افطار کرنے بیٹھتا ہے آدمی تو اس کو خوشی ہوتی ہے یہ کہ میرے مالک وہ نعمتیں جب تک حرام تھیں سب حلال میرے لیے ہو گئی ہیں، اب اس سے میں فائدہ اٹھا سکتا ہوں. اور فرمایا کہ سب سے بڑی خوشی اس کو عند لقاء ربی، اپنے رب سے ملاقات کے وقت ہوگی، جب اس کے سامنے حاضر ہوگا تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ بندے تو نے روزہ میرے لیے رکھا تھا، بھوک میرے لیے برداشت کی تھی، پیاس میرے لیے برداشت کی تھی، آ تیرے پاس میرے لیے بلند جگہ، درجات ہیں تیرے لیے. تو ہم تمام کی کوشش تمنا یہی ہونی چاہیے. اللہ رب العزت کا یہ کرم ہے کہ بندہ گناہ کرتا ہے، دانستہ نہ دانستہ گناہ ہوتے رہتے ہیں، کوشش یہ ہونی چاہیے کہ جان بوجھ کر کے گناہ نہ کریں. اگر بھول چوک میں ہو جائے معافی مانگے فوراً، احساس ہو جائے پلٹیں، یہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کی صفت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الصلاۃ الخمس والجمعہ الى الجمعہ ورمضان الى رمضان، ایک نماز سے دوسری نماز،
ایک جمعہ سے دوسرا جمعہ، ایک رمضان سے دوسرا رمضان، مکفراتم ما بینہن، اس کے درمیان جو وقت گزرتا ہے اس میں اللہ رب العزت کی طرف سے ایسا جتن ہوتا ہے کہ اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. آگے فرمائے اذا اجتنب الکبائر، جب گناہ کبیرہ سے وہ بچ گئے، گناہ کبیرہ سے اگر بچتا ہے تو چھوٹے موٹے گناہ اللہ رب العزت ایک نماز سے دوسرے نماز کے درمیان، ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ کے درمیان، ایک رمضان سے دوسرے رمضان کے درمیان معاف فرما دیتے ہیں. یہ اللہ کا کرم ہی تو ہے. بندہ اگر یکسو ہو، اس کے اندر بغاوت کا جذبہ نہ ہو، آدمی کو علم مل گیا، آدمی کو دولت مل گئی، آدمی کو شہرت مل گئی، آدمی کو دنیا میں مواقع مل گئے، تو اینٹتا ہے آدمی، غرور کرتا ہے، گھمن کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کو یہ پسند نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الکبر ردائی، یہ غرور اور گھمنڈ میری چادر ہے. جب کوئی غرور کرتا ہے، گھمنڈ کرتا ہے، تو میری چادر کو کھینچنے کی کوشش کرتا ہے. تو بندہ ہمیشہ بندہ رہے، اللہ تعالیٰ نوازے تو شکر کا جذبہ پیدا ہو، کچھ بھی وہ دے تو اس کے اندر تذلل ہو، عاجزی ہو، انکساری ہو، اللہ کی طرف بچھا ہوا ہو، اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کو پسند کرتا ہے. رمضان کی اہمیت کے سلسلے میں یہ حدیث بہت اہم ہے، جس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ ممبر پر چڑھے تو آمین کہا، دوسرے ممبر پر چڑھے تو آمین کہا، تیسرے ممبر پر چڑھے تو آمین کہا. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو نئی بات ہے، اس سے پہلے تو آپ ایسا نہیں فرماتے تھے. آپ نے کہا ہاں، میں ممبر پر چڑھا تو جبریل امین تشریف لائے، اور انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تین باتیں اللہ رب العزت نے آپ کے پاس بھیجی ہیں، آپ اس کی تائید فرما دیں. پہلی چیز تو یہ ہے کہ کسی مجلس میں اگر آپ کا تذکرہ ہے، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور کوئی درود و سلام نہ بھیجے، اس پر لعنت ہو. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آمین. دوسری بات آپ کو فرمائی گئی کہ کسی کے والدین بوڑھے، اس کو میسر ہوں دونوں یا دونوں میں سے ایک، اور ان کی خدمت کر کے وہ جنت نہ حاصل کر لے، اس پر لعنت ہو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آمین. کتنے لوگ ہم میں سے بد نصیب ایسے موجود ہیں جن کے بوڑھے والدین بلکتے ہیں، روتے ہیں، لیکن وہ ان کے لیے کوئی توفیق نہیں، ان کی ان کو دیکھیں ان کو سہارا بن. یہ رمضان کا مہینہ جائزے کا ہے، احتساب کا ہے. تیسری چیز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ تم میں سے کوئی بھی شخص رمضان کو پائے اور اپنی مغفرت نہ کرا لے، اس پر لعنت ہو. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا. یہ رمضان مغفرت کا مہینہ ہے، صبر کا مہینہ ہے، اللہ رب العزت کی رحمتوں کا مہینہ ہے. اس سلسلے میں ہم تمام کو سنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے. دوستو اور ساتھیو، روزہ اور قرآن تو اس مہینے کی جان ہے، اور صحیح بات پوچھئے تو قرآن ہی ہے جو اس مہینے کو منور کیے ہوئے ہے. قرآن پر الگ سے خطبہ انشاءاللہ ہوگا، ہمارے علماء میں سے کوئی عالم دین دیں گے. میں جو بات یہاں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ روزہ اور قرآن شفاعت کریں گے بندے کی قیامت کے دن. الصیام والقرآن یشفعان العبد یوم القیامہ، روزہ اور قرآن اللہ تعالیٰ کے ہاں بندے کی شفاعت کرے. یقول الصیام، روزہ کہے گا اے ربی، اے میرے رب، انی منعتہ الطعام والشہوات بالنہار، میں نے دن میں اس کو کھانا کھانے سے، شہوات رانی کرنے سے روکا، فشفعنی فی، تو میری شفاعت اس کے سلسلے میں قبول کر لو. وَيَقُولُ الْقُرْآنُ، قرآن کہے گا رَبِّ إِنِّي مَنَعْتُهُ النَّوْمَ بِاللَّيْلِ فَشَفِعْنِ فِي، میرے مالک میں نے اس کو رات میں سونے سے روکا، یہ اٹھ کر کے تہجد کی نماز میں ایسے بھی اٹھ کر کے مجھ کو پڑھتا تھا، میری شفاعت قبول فرما لے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فَيُشْفَعَانِ، دونوں کی شفاعت قبول کی جائے گی. کیا ہم ان لوگوں میں سے نہ بنے یا بننے کی حوق ہمارے اندر پیدا نہیں ہوتی کہ قیامت کے دن ہمارے لیے روزہ شفاعت کرے، ہمارے لیے قرآن شفاعت کرے؟ ایسے لوگوں میں ہمیں بننے کی ضرورت ہے. روزے دار کے بارے میں جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ روزہ میرے لیے ہے، میں اس کا بدلہ خود دوں گا. اللہ رب العزت نے روزے داروں کے لیے ایک خصوصی اہتمام کیا ہے. آپ دیکھتے ہیں نا کہ یہاں بھی بہت سارے فنکشن میں، بہت سارے پروگراموں میں گیٹ بنائے جاتے ہیں لوگوں کو اعزاز دینے کے لیے، لیکن فرمایا کہ جنت میں 8 دروازے ہوں گے، جو اہم روایتیں ہیں اس کی روشنی. فرمایا ایک دروازہ ایسا ہوگا، ان فی الجنت بابا یقال له الریان، جنت میں ایک دروازہ ایسا ہوگا جس کا نام ریان ہوگا، یدخل منہ الصائمون، روزے دار اس میں سے داخل ہوں گے، لا یدخل منہ احد غیرهم، ان کے علاوہ کوئی بھی آدمی اس میں سے داخل نہیں ہو پائے گا. یقال، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا دی جائے گی، این الصائمون، روزے دار کہاں ہیں؟ فیقومون، روزے دار کھڑے ہو جائیں گے. پھر وہ روزے داروں کو اہتمام کے ساتھ اس دروازے سے گزارا جائے گا. فَإِذَا دَخَلُوا، جب روزے دار اس میں داخل ہو جائیں گے،
اغلق, دروازہ بند کر دیا جائے گا. فلم يدخل منه احد, پھر کوئی شخص اس میں سے دوبارہ داخل نہیں ہو سکے گا. یہ بخاری میں بھی ہے, مسلم شریف میں. یہ اللہ کا اعزاز ہے کہ اپنے بندوں کو قیامت کے دن جنت میں ایسا نوازے گا, ایسا نوازے گا کہ روزے داروں کا چہرہ کھلا ہوا ہوگا اور ان کے لیے عزت و اکرام کا برتاؤ اللہ رب العزت کیا ہوگا. یہ وہ احادیث اور قرآن مجید کی آیات ہیں جو روزے کے سلسلے میں بڑی اہمیت کی حامل, اور ہم تمام سے یہ مطالبہ کرتی ہیں ہم آگے بڑھیں, اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں, آگے سے آگے بڑھتے رہیں, اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرتے رہیں. روزہ دوستوں اور ساتھیوں, چونکہ رہتی دنیا تک کے لیے دین مکمل ہو چکا ہے, اس لیے دین میں جتنی چیزیں بھی فرض ہیں, جتنی بھی چیزیں اللہ رب العزت کی طرف سے ہم تمام کے لیے اہتمام کے ساتھ دی گئی ہیں, وہ عقل سے ان کا تعلق ہے. دین ہمارا فطری ہے, دین ہمارا عقلی ہے. جو باتیں کتاب و سنت میں بتائی گئی ہیں اس کے بارے میں یہ مطالبہ کیا جاتا ہے کہ دیکھو, سمجھو, غور کرو, کیا تم اس کے علاوہ کوئی اور چیز پاتے ہو. تو قرآن مجید کی یہ خصوصیت ہے, دین کی یہ خصوصیت ہے کہ فطری دین ہے, سمجھ میں آنے والا دین. روزے کا ایک ابھرا ہوا اور خصوصی پہلو یہ ہے کہ روزہ جسمانی اعتبار سے بھی صحت سے نوازتا ہے. صوموا تصحوا, ایک بہت مشہور جملہ ہے جو بہت دنوں سے ہمارے اسلاف اس کو کہتے چلے آئے ہیں. صوموا تصحوا, روزہ رکھو تو صحت مند رہو گے. اللہ رب العزت نے جہاں روزے میں آدمی کی روحانی غذا کا انتظام فرمایا کہ اس کی جو روحانیت ہے وہ اوپر اٹھتی ہے, اس کا دل صاف ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ سے قریب ہوتا ہے, بندے کے دل میں خوف آتا ہے, خشیت آتی ہے, ریاکاری ختم ہوتی ہے, اخلاص ابھر کر کے سامنے آتا ہے, وہیں یہ ہے کہ اس کا جسم بہتر رہتا ہے. روزہ رکھو تو صحت مند رہو گے. بعض لوگ اس کو حدیث کہتے ہیں لیکن یہ حدیث نہیں ہے. روزہ رکھو صحت مند رہو گے. جو میڈیکل سائنس اس وقت روزے کے سلسلے میں باتیں کرتی ہیں اس کا ایک خلاصہ میں آپ کے سامنے ایک منٹ میں پیش کر دینا چاہتا ہوں. آج دنیا ان چیزوں کی طرف آ رہی ہے جو دین اسلام کی شاہکار, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے امراض میں روزہ رکھنے کے لیے ڈاکٹر مشورہ دے رہے ہیں, بہت سارے لوگ خود ہی روزہ رکھ رہے ہیں. کتنے غیر مسلموں کے بارے میں آتا ہے کہ وہ روزہ رکھتے ہیں مسلمانوں کے ساتھ. عام دنوں میں تو روزہ رکھنا مشکل ہوتا ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی بیماری کا علاج مسلمانوں کے اس روزے کے دوران کر لو. یہ ہم سنتے اور دیکھتے آئے ہیں. روزے کے بارے میں جو میڈیکل سائنس کہتی ہے وہ یہ کہ پہلا فائدہ روزے کا جسمانی یہ ہے کہ جسم کے اندر جہاں زہر اور زہریلی مادے اکٹھا ہو جاتے ہیں روزہ ان کو صاف کر دیتا. تو روزہ گھنٹوں کھانا نہ کھانے کی وجہ سے, پانی نہ پینے کی وجہ سے جو زہریلی مادے جسم کے مختلف حصوں میں اکٹھا ہو جاتے ہیں, روزہ ان کی صفائی کر دیتا ہے. دوسری بڑی خصوصیتیں بتائی گئی, فائدہ بتایا گیا کہ یہ جو نظام ہضم ہے انسان کا, ہضم کرنے کا نظام اللہ رب العزت نے شاہکار بنایا ہے. آدمی کھاتا ہے, لقمہ بناتا ہے, پھر جا کر کے وہ معدے میں ایک آنت سے دوسرے آنت میں وہ ٹرانسفر ہوتی ہے, اور پھر اس سے جزے بدن بنتا ہے, خون بنتا ہے, اور اس کے بعد فضلہ بن جاتا ہے. پورا سسٹم ہے, اس میں خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں, اور اس کا بہترین علاج یہ ہے کہ آدمی روزہ رکھے. ایک مہینے تک روزہ رکھنے کے نتیجے میں اس کا جو نظام ہضم ہے وہ سسٹم درست ہوتا ہے. التہابات, انفلمیشن کی جو بیماری ہو جاتی ہے آدمی کے جسم کے اندر, اس کا بھی علاج اس میں موجود ہے. اس وقت دنیا کے ٹاپ موسٹ ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ روزہ رکھنے سے شوگر گڑو نہیں ہوتا, شوگر کم ہوتا ہے. نئی جو رپورٹ آئی ہے, بہت زیادہ کسی کو شوگر ہے, شوگر تو ویری کرتا ہے ایک آدمی سے دوسرے آدمی میں, ہر آدمی کا الگ الگ ہوتا ہے, لیکن ان جنرل روزہ رکھنے سے شوگر کم ہوتا ہے, انسان کا جسم مضبوط ہوتا ہے, بلڈ پریشر کم ہوتا ہے. اس کی بھی تحقیقات اس وقت نیٹ پر موجود ہیں کہ روزہ رکھنے کے نتیجے میں بلڈ پریشر, ہائی بلڈ پریشر, وہ بڑھتا نہیں ہے بلکہ وہ کم ہوتا ہے. ایک بہت بڑی بات جو اس وقت پوری دنیا کا ایک آفت پوری دنیا میں مچی ہوئی ہے وہ ہے آدمی کا وزن بڑھنا. وزن لاس کرنے کے لیے لوگ جتن کرتے ہیں, بڑے بڑے ڈاکٹر کام کر رہے ہیں, اس وقت پوری انڈسٹری کھلی ہوئی ہے لوگوں کے وزن کم کرنے کے سلسلے میں. تو فرمایا کہ وزن, روزہ رکھنے سے وزن کم ہوتا ہے. کھانا, کھانا کم کھانا چاہیے, وزن کی بیماری. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمایا, میں یہ بات عرض کر چکا ہوں کسی خطبے میں, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا چند لقمے کافی ہیں انسان کے لیے, لیکن اس کی طبیعت نہیں مانتی تو ایک حصہ کھانا, ایک حصہ پانی, ایک حصہ سانس کے لیے وہ رکھے, لیکن آدمی مانتا نہیں. تو روزہ رکھنے سے وزن کم ہوتا ہے. اور ایک بہت بڑی بات بتائی گئی, آج الرجک کے مریض تیزی کے ساتھ بڑھ رہے ہیں. الرجک کی مختلف شکلیں بڑھ رہی ہیں پوری دنیا میں. آدمی سانس کی تکلیف ہوتی ہے, آدمی کو دیگر اور پرابلمس آتے ہیں, تو فرماتا ہے امیونٹی پاور, قوت دفاع روزہ رکھنے سے بڑھتی. نشہ خوری اگر کسی طرح کی بھی ہے,
آدمی نشہ کا مطلب یہ ہے کہ سگریٹ پیتا ہے، تمباکو کھاتا ہے، گٹکا کھاتا ہے وغیرہ وغیرہ، یہ اتنا بہترین طریقہ ہے اس کو چھوڑنے کا کہ آدمی اگر یہ عزم کر لے کہ مجھے ان ساری خرافات سے اپنے آپ کو آزاد کرنا ہے تو اس کا بہترین طریقہ روزہ ہے۔ آدمی اگر 12 گھنٹہ 14 گھنٹہ چیزیں نہیں استعمال کرتا تو پھر وہ دھیرے دھیرے اس کو آگے بڑھا سکتا ہے، یہ بہترین ذریعہ ہے۔ جلدی امراض، بہت سارے امراض جلد کے ہوتے ہیں، ایک خاص مدت تک پانی انسان کے اندر نہیں جانتا جاتا تو فرمایا کہ جلدی امراض کا علاج ہے، اس پر ڈاکٹروں نے بہت کچھ لکھا ہے کہ بہت سارے جلدی امراض جو انسان کی دواؤں سے نہیں ٹھیک ہوتے وہ روزے سے ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اور ایک بڑی بات یہ ہے کہ دل کا دورہ اور دماغ پر جو کلیٹنگ ہوتی ہے اس سے آدمی محفوظ رہتا ہے روزہ رکھنے سے، اس کے بارے میں بھی تحقیقات موجود ہیں۔ کولیسٹرول کم ہو جاتا ہے، جوڑوں کا درد آدمی کا کم ہو جاتا ہے۔ یہ میں نے 12 چیزیں یہاں نوٹ کی ہیں اور یہ ساری چیزوں پر پوری رپورٹ موجود ہے نیٹ پر، آپ حضرات اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ یہ میں نے صرف وہ پہلو آپ کے سامنے تذکرہ کیا کہ چونکہ ہمارا دین مکمل دین ہے اور ہر لحاظ سے مکمل ہے، تو جہاں اس کا روحانی پہلو بہت ابھرا ہوا ہے، جہاں اس کا تربیتی پہلو آسمان سے باتیں کر رہا، جہاں انسان یہ سفلی انسان نہیں رہتا اس زمین پر بلکہ وہ ملے اعلیٰ کی جو صلاحیتیں ہوتی ہیں ویسا انسان بن جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کا قریب بن جاتا ہے، وہاں انسان کا جو جسم، جو روح اور جسم سے مرکب ہے، اس جسم کا بھی سامان روزے کے اندر موجود۔ آخری باتیں جو مجھے آپ سے کرنی ہے وہ یہ کہ اس روزے کو زیادہ سے زیادہ استعمال کرنے کی ضرورت ہے۔ دوستوں اور ساتھیوں، ہم میں سے کتنے لوگ تھے جن کو پچھلا رمضان ملا اس رمضان میں نہیں ہے؟ کیا ہم کو اگلا رمضان مل پائے گا؟ اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے موت طے کر رکھی ہے اور انسان کو اس موت سے گزرنا ہے، اور ذرہ برابر نہ تو پہلے ہو سکتی ہے اور نہ بعد میں ہو سکتی ہے۔ لہٰذا ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے، نمبر ایک، کہ ہمارے اندر اپنے تقوے کو ہم زیادہ سے زیادہ اور آگے بڑھائیں۔ اللہ تعالیٰ سے ڈر، خوف خدا، خشیت الہی، یہ زیادہ سے زیادہ اپنے اندر ہم پیدا کریں۔ اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ روزہ آدمی رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے لیے وہ کام کر رہا ہے، رات کی تنہائیوں میں وہ سوچے کہ میرے مالک، میرے اندر کون سی کمیاں ہیں جس کو میں دور کروں، وہ کون سے اچھائیاں ہیں جس کو کرنے سے تو محبت کرتا ہے۔ اللہ رب العزت محبت کرتا ہے اپنے بندوں سے، ان کے لیے ہمیں فکر کرنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ دل کے اندر اللہ تعالیٰ کا خوف، دل کے اندر اللہ تعالیٰ کی خشیت، اللہ رب العزت کی جو اچھائیاں ہیں ان کو کرنے کی لپک ہمارے اندر پیدا ہونی چاہیے، اور اس کے نتیجے میں اللہ رب العزت دلوں کو سکون دیتا ہے، دلوں کو اطمینان دیتا ہے۔ تو ہمیں اپنے اندر تقوی کو بڑھانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اے لوگوں، جو ایمان لائے ہو، روزے تمہارے اوپر فرض کیے گئے جیسے تم سے پہلے کے لوگوں فرض کیے گئے تھے، تاکہ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو سکے، تمہارے اندر اخلاص پیدا ہو سکے، تمہارے اندر سے ریاکاری ختم ہو۔ دوسری چیز جس کے بارے میں بات عرض کی جا چکی ہے، ہر چیز میں ہم اخلاص پیدا کرنے کی کوشش کریں، صرف روزہ ہی نہیں، کوئی بھی کام کریں، کسی غریب کی مدد کر رہے ہوں، ماں باپ کی خدمت کر رہے ہوں، بیوی بچوں کی تربیت کر رہے ہوں، سماج میں کوئی اچھا کام کر رہے ہوں، کہیں بھی کوئی کام کر رہے ہوں، اخلاص کی کیفیت پیدا کریں، کہیں یہ نہ ہو کہ ہمارے اجر ضائع ہو جائے۔ تعریف اگر ہو رہی ہو ہماری کہیں تو ہمارے کان کھڑے ہو جانے چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تعریف سن کر کے ہماری جو نیکیاں ہیں وہ ضائع نہ ہو جائے۔ اسی لیے فرمایا کہ الا الصوم فانه لی وانا اجزی بھی، روزہ میرے لیے ہے، میں اس کا بدلہ دوں گا۔ تو یہ اخلاص کی کیفیت ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے ہر ہر چیز میں، صرف روزہ نماز میں نہیں، ہر ہر چیز میں زندگی کے اخلاص کو بڑھانے کی ضرورت ہے۔ تیسری چیز یہ ہے کہ روزے کے بارے میں فرمایا کہ الصیام جنہ، روزہ ڈھال ہے، برائیوں سے بچنے کے لیے ڈھال ہے، تو یہ ڈھال کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ دوستوں ساتھیوں، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دشمن تلوار چلاتا ہے اور ڈھال کو آگے کی جائے تو ڈھال دو ٹکڑوں میں پھٹ جاتی ہے، تو ہمارا دشمن بہت مضبوط ہے، شیطان دن رات آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے اوپر سے نیچے سے ہر طرف سے دن رات لگا ہوا ہے ہمارے پیچھے، ہماری عاقبت برباد کرنے کے لیے۔ تو یہ روزہ ہمارے لیے ڈھال ہے، اسی لیے اس بات کی فکر کرنی چاہیے۔ من لم یدع قول الزور والعمل بھی، جو شخص جھوٹ بولنا نہ چھوڑے اور اس پر عمل کرنا نہ چھوڑے، فلیس للہ حاجۃ ان یدع طعامہ وشرابہ، تو اللہ رب العزت کو اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ وہ کھانا چھوڑ کر کے بیٹھا ہے یا پانی چھوڑ کر کے بیٹھا ہے۔ ہم میں سے بہت سارے لوگ روزہ تو رکھتے ہیں لیکن ساری خرافات میں مبتلا ہیں، جھوٹ کا کاروبار چل رہا ہے، غلط باتیں ان کی زندگی میں ہو رہی ہیں، ان کی روزی روٹی حرام چل رہی ہے، ان کا چلنا پھرنا، اٹھنا بیٹھنا، ان کے معاملات ناپسندیدہ ہیں۔ تو اللہ رب العزت کو ایسے لوگوں کے عبادات سے کوئی مطلب نہیں، اللہ تعالیٰ تو انہی بندوں کو پسند کرتا ہے جو اس کا ہو کے رہ جائے،
اس نے کہا یہ حلال حلال، اس نے کہا یہ حرام حرام، خلاص. تعویلات نہیں جھوٹتا، تعویلات آدمی نہیں دیکھتا کہ وہ کیا ہے. حلال واضح ہے، الحلال بین والحرام بین وبینہم مشتبہات فاجتنبوہا. حلال واضح ہے، حرام واضح ہے، بیچ میں شبہ کی چیزیں ہیں، جائز بھی ہو سکتی ہیں ناجائز بھی ہو سکتی ہیں. فرمایا کہ اس کو چھوڑ، یہ تمہارے ایمان کا بہترین مقام ہے. تو کوشش اس بات کی کرنی چاہیے کہ ہمارے جو روزے ہیں یہ روزے پاک صاف ہوں، ہماری زندگیوں میں جو نامناسب چیزیں ہیں وہ ختم ہوں. ایک جگہ فرمایا گیا الصیام جنہ، روزہ ڈھال ہے. فلا یرفث ولا یجہل، کوئی شخص بے حیائی کی باتیں نہ کرے اور نہ نادانی کی باتیں کرے، لڑنا جھگڑنا بحث کرنا نامناسب الفاظ استعمال کرنا، کہا کہ اس سے روزہ کا اجر ختم ہو جاتا ہے. وَإن امرؤن قاتلہ او شاتمہ فلیقل النسائم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کوئی اگر جھگڑا کرنے پہ آمادہ ہو جائے، کوئی اگر بحث کرے، کوئی اگر نامناسب چیزوں میں گھسیٹے تو کہے کہ بھائی میں روزے سے ہوں، میں ان چیزوں میں نہیں پڑتا. یہ ڈھال ہے، مطلب بچنے کا ایک طریقہ ہے. یہ تو رمضان میں بتایا گیا، بتایا گیا کہ پوری زندگی تمہارا یہ ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت کے گناہوں سے بچنے کے لیے تم جتن کرو اور کوشش کرو. غیبت اور چغلی انٹرسٹنگ سبجیکٹ ہے. ایک ہزار لوگوں میں سے شاید ایک آدمی یا دو آدمی ایسا ہوگا ہمارے آج کے معاشرے اور سماج میں جو غیبت اور چغلی سے نہ بچ رہا ہو. غیبت کا مطلب یہ ہے کہ جہاں چار لوگ اکٹھا ہوئے، جہاں دو تین لوگ بیٹھے، انہوں نے کسی آدمی کا تذکرہ شروع کر دیا. یاد رکھیے، کسی کی برائی، اس کے اندر وہ خرابی موجود ہے اور ہم اس کے پیٹھ پیچھے کہہ رہے ہیں، یہی غیبت ہے. برائی موجود ہے، وہ آدمی غلط ہے، اس کے اندر کمیاں ہیں، اسی کمی اور غلطی کو اس کی غیر موجودگی میں ہم بیان کرتے ہیں، صحیح بات بیان کرتے ہیں لیکن اس کی پیٹھ پیچھے، یہ غلط ہے. اسلام کہتا ہے اس سے ملو، جاؤ اس سے انفرادی ملاقات کرو، خیر خواہی اور نصح کے جذبے کے ساتھ اس کی تربیت کرو. ہم میں سے کوئی کسی سے ملنا نہیں چاہتا، اتنی جرات نہیں ہے، اتنی ہمت نہیں ہے، اتنا اخلاقی مقام نہیں ہے کہ ہم کسی آدمی کی اصلاح کے لیے اس سے جائے ملیں. لیکن بڑی دلچسپی ہوتی ہے. ان جنرل ایمان کو ناپنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے، ان جنرل اگر ہمارے کسی بھائی کو، کسی رفیق کو کوئی اچھی چیز میسر ہو تو ہمیں خوشی ہو، اور اگر اس کو کہیں نقصان پہنچ رہا ہو تو ہمیں تکلیف پہنچ رہی ہو. یہ ہے کرائیٹیریا ایمان کا. لیکن اکثریت کا معاملہ یہ ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، کہ ہمارے کسی بھائی کو نقصان ہوتا ہے تو ہمیں خوشی ہوتی، اور اس کو کوئی اچھی چیزیں ملتی ہیں تو ہم کو تکلیف پہنچنے لگتی. تو اسلام نے تو ساری چیزوں کی تفصیل بیان کی کہ ان سارے پہلوؤں سے تمہیں دیکھنا ہے. اور ایک بات یاد رکھیے، ہم اپنی مجلس میں کسی کا تذکرہ کر رہے ہیں اور وہ برائی موجود ہے اس کے اندر، تو غیبت ہے. اور اگر خدا نخواستہ وہ برائی ہمارے بھائی کے اندر نہیں موجود ہے تو یہ بہتان ہے، جو اس سے بڑا جرم. جب کسی کا تذکرہ ہماری مجلس میں ہونے لگے اس کی تعریف کیجیے، اور اگر اس کی تنقیص بیان ہونے لگی، برائی بیان ہونے لگے، تو فوراً وہاں روک لگائیے، لوگ نہیں مانتے تو اٹھ کے کھڑے ہو جائیے. یہ عزم ہم کو رمضان میں کرنا ہے اور اپنے روزوں کو بچانا ہے. بہت سارے لوگ روزہ رکھ کر کے غیبت کرتے ہیں. غیبت تو یوں بھی بہت بری چیز ہے، روزہ رکھنے کے بعد اجر ضائع ہو جاتا ہے. بعض علماء تو لکھا ہے کہ روزہ اس کا ٹوٹ گیا. مفتی تو کہے گا کہ روزہ ہے، وہ ابھی افطار کرے گا، روزہ مکمل ہو گیا. لیکن بہت سارے علماء نے لکھا ہے کہ اگر نامناسب چیزوں سے آدمی نہیں بچتا تو اس کا روزہ تو ٹوٹ گیا وہیں، اب اسے اجر نہیں ملے گا. روزہ تو لکھا جائے گا ہوا، اور اس کو ثواب ملے گا زیرو. ایک اور بات ہے جس کو اپنے سامنے ہمیں رکھنا چاہیے، وہ یہ روزہ افطار کرانا چاہیے کسی نہ کسی کو. دیکھیے افطار پارٹیوں کا بہت رواج اور چلن ہے، وہ اپنی جگہ ہے، اس کا ثواب اپنا ہے. ہم میں سے ہر شخص کو اللہ تعالیٰ نے اگر اس کی گنجائش دی ہے تو ایک آدمی کو ضرور اپنے دسترخوان پر اپنے ساتھ بٹھا کے روزہ افطار کرائے، اور کوشش یہ کرے کہ غربا مساکین یتیم لاچار مجبور مستحقین میں سے ہو تو زیادہ بہتر ہے. ایک آدمی کو ضرور. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من فطر صائما کان له مثل اجری، اگر کوئی کسی آدمی کو روزہ افطار کرا دیتا ہے تو اس کے جیسا اسے بھی اجر ملے گا. ولا ينقص من اجر الصائم شيئا، روزے دار کو یہ خطرہ ہو کہ میں کسی کے یہاں جا کر کے روزہ افطار کروں گا تو میرا ثواب تو اس کو چلا جائے گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اس کے اجر میں کوئی کمی نہیں ہوگی، روزہ افطار کرانے والے کو پورا پورا اس کا اجر ملے گا. تو ہم کوشش یہ کریں، الحمدللہ ہم میں سے اکثریت کو اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے، اور روزہ افطار کرتے وقت بہت ساری چیزیں ہمارے پاس ہوتی ہیں. ایک آدمی کا انتخاب کیجئے، چلتے پھرتے مفلوق الحال کا انتخاب کر سکتے ہیں، سروے کر کے کہ کون ہمارے سماج میں نامناسب حالات میں آدمی جی رہا ہے، اس کو اپنے دسترخوان پر بٹھائیں. اللہ تعالیٰ کو یہ ادا بہت پسند ہے. انفاق کرنا چاہیے ہم کو اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ، ہم کو ایک دوسرے کے کام آنا چاہیے. کسی بیوہ یا یتیم کے دل میں خوشی پیدا کر دینا، اس سے بڑی کوئی خوشی ہو نہیں سکتی.
اس مہینے میں اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے. آخری بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے اہل خانہ کی تربیت کا بھی سامان کرنا چاہیے. ہماری بیوی کہاں؟ قیامت کے دن اعلان ہو کہ سارے لوگ جنت میں جا رہے ہیں, بیوی نہیں جا رہی ہماری, بچے ہمارے نہیں جا رہے ہیں, تو کیا ہوگا؟ قرآن میں کہا, اللہ رب العزت نے فرمایا کہ مومن تو وہ ہوتا ہے کہ اپنے بیوی بچوں کی فکر کرتا ہے, اور قیامت میں فیصلہ ہوتا ہے جنت کا تو اپنے اہل عیال کے ساتھ جنت میں جاتا ہے اور خوش و خرم ہوتا ہے. ہماری بیوی بیمار ہو جائے, ہمارے بچے بیمار ہو جائیں, پریشان ہوتے ہیں, ہم ہاسپٹل میں داخل کرتے ہیں, ہماری نیند خراب ہوتی ہے, راتوں کو جاگتے ہیں, کیا ہوگا اس دن جب اعلان ہوگا کہ تمہاری بیوی بچے نعوذ باللہ ہزار مرتبہ پناہ مانگے ہم کہ وہ جنت میں جانے کے مستحق نہیں ہیں. بیوی ہماری زیادہ مستحق ہے کہ ہم اس پر توجہ دیں, بچے ہمارے زیادہ مستحق ہیں کہ توجہ دیں, بیٹھیں ان کے ساتھ, کاؤنسلنگ کریں ان کے ساتھ, ان کو بتائیں نیک چیزیں کیا ہیں, اور دعا بھی کریں. روزے دار کی دعا افطار کے وقت رائے گاہ نہیں جاتی. یہ وہ سارے پہلو ہیں جس پر ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے. اللہ تعالی ہم تمام کو نیک عمل کی توفیق عنایت فرمائے. اقول قولی هذا, استغفر الله لي ولكم اجمعين, واستغفرون الغفور الرحيم, واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.